السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطاؤں کی وجہ سے شولاپور انڈیا میں ان کی جان مال کی زکوٰۃ ادا کی گئی ہے جن میں سے پروین علی صاحبہ اکبر علی صاحب نشاط علی صاحب عادل علی صاحب صبا علی صاحب زرینہ علی صاحب لینا علی صاحب لبینہ علی صاحب محمد یوسف صاحب عالیہ علی صاحبہ احمد نظام الدین صاحب سمیرہ صاحبہ حمزہ صاحب زکریہ صاحب زینہ صاحب عمیرہ صاحب اور دیگر ان اہل خانہ کی طرف سے ان سب کی طرف سے جانی مالی زکوٰۃ ادا کی گئی ہے جس کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے یہ سب ویلفیئر ایس ایم ایس ٹریسٹ کی طرف سے ممبران کی جانب سے ہوا ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے پروردگار عالم ان سبوں کو جن کے نام ہم نے لیے ہیں اور بھی ان کے نام جو لینے سے رہ گئے ہیں رب العالمین سے دعا ہے پروردگار ہماری مانگی ہوئی دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما اور ان کے جو کار خیر ہے وہ سب کاموں کو اپنے فضل سے رب العالمین قبول فرما کر اور آگے زندگی میں ایسے کام خیر کے کرنے کی توفیق و صلاحیت عطا فرما تمام ایف ایم ایس کے گروپ ممبران میں اتحاد محبت عطا فرما سب کے خیر کے کام کو جاری و ساری فرما اور ہمت افزائی نصیب فرما حوادث سے حفاظت فرما بیماریوں سے بلاؤں سے نجات عطا فرما صحت تندرستی عافیت عنایت فرما ہم سب کی دعاؤں کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفل قبول مقبول فرما برحمتی کا ارحم الراحمین الحمدللہ رب العالمین